रहीम सुनो पाकिस्तान में खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आपकी होस्ट शहरबानो अवान और हमेशा की तरह मेरे साथ मौजूद हैं अजीम राना। हम उम्मीद करते हैं, तवक्को करते हैं आप लोग जाओगे खैर आफियत से होंगे, अपने प्यारों के साथ होंगे। आप सब देखने वालों को मेरी और शहरबानों की तरफ से बहुत बहुत 12 रबीउल अव्वल की मुबारकबाद। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। शाउर लाया, किताब लाया, वो हशर तक का निसाब लाया, दिया भी कामिल निज़ाम उसने और आप ही इनकलाब लाया। वो इल्म की और अमल की हद भी, अज़ल भी उसका है और अबद भी। वो हर ज़माने का रहबर है, मेरा पैगंबर अज़ीम तर है। आज 12 रबीउल अव्वल है। सुनो पाकिस्तान की पूरी टीम की जानिब से आलम इस्लाम को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यौम विलादत बहुत बहुत मुबारक हो। 12 रबीउल अव्वल का ये दिन इस्लामी तारीख़ का एक अहम और मुक़द्दस दिन है, क्योंकि इसी रोज़ हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हुई, जो तमाम इंसानियत के लिए रहमत और हिदायत का पैगाम लेकर आए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत अजीम और बेमिसाल है, जिन्होंने अपनी सीरत और किरदार के ज़रिए दुनिया को हकीकी इंसानियत का दर्स दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अदल व इंसाफ, मोहब्बत, रवादारी और भाईचारे के उसूलों पर मबनी मुआशरा कायम किया। आपकी सीरत हमारे लिए एक मुकम्मल रहनुमा है, जिसमें हर इंसान के लिए ज़िंदगी गुजारने का बेहतरीन तरीका मौजूद है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात ने ना सिर्फ मुसलमानों को बल्कि पूरी दुनिया को मोहब्बत, अख़ुवत और ईमान के रास्ते पर चलने की हिदायत दी। आप पर जो दीन उतारा गया वो एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है और ज़िंदगी के हर पहलू का अहाता करता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद के साथ दुनिया में वो नूर आया जिसने अंधेरों को ख़त्म किया और हक़ का बोलबाला किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यौम विलादत मुसलमानों के लिए ईमान की तजदीद और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को अपनाने का बेहतरीन मौका है यकीनन। और आप सब देखने वालों को एक बार फिर से हम खुशामदीद और 12 रबीउल अव्वल की बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करते हैं। और आज इसी मुनासिबत से हमारे प्रोग्राम के मौज़ूआत भी होंगे और इसी मौज़ूआत से हमारे बड़े प्यारे और बड़े ख़ास गेस्ट भी आज हमें ज्वाइन करने जा रहे हैं। तो ये 2 घंटे हम कोशिश करेंगे कि आकाए दो जहां मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पर जो है वो डिस्कशन की जाए, उनकी ज़िंदगी के जो रोशन पहलू हैं उन्हें उजागर किया जाए। तो सीरत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो मुतालिया है वो मुसलमानों को, उनके किरदार को मजबूत करता है, हमें मुआशरती, रूहानी और इखलाकी इस्लाह की तरगीब देता है। तो इसी मौजू पर आज हम गुफ्तगू करते हैं। हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं मारूफ इस्लामी और रूहानी स्कॉलर डॉक्टर तारिक शरीफजादा साहब। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू सुनो पाकिस्तान। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह, बहुत शुक्रिया। डॉक्टर साहब, रबीउल अव्वल की रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश के अलावा और क्या निस्बत है? बिस्मिल्लाह रब्बी मोहम्मद करीम अलैहिस्सलातु तस्लीम। सबसे पहले तो यादावरी का शुक्रिया और मेरी जानिब से भी आपके सारे सामीन और नाजरीन को दिल की अता गहराइयों के साथ माह रबीउल अव्वल की मुबारकबाद, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद की मुबारकबाद, इस दुआ के साथ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें अपने इस अज़ीम शान हिदायत के रहनुमाई के ख़जाने से इस्तिफ़ादा करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए और वो नूर, वो खैर जो रसूल रहमत अपनी ज़िंदगी के साथ इस दुनिया के लिए लेकर आए, उससे अपनी ज़िंदगियों को मुनव्वर करने की और उस ज़िंदगी को, उस अज़ीम शान उसवे को अपनी ज़िंदगी में नाफिज करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। यकीनन रबीउल अव्वल जो है उसकी सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सबसे नुमायाँ निस्बत जो है वो तो हुज़ूर की विलादत के हवाले से है, लेकिन हम देखते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है उसने अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुनिया के अंदर अपनी मखलूक़ात में आसानियाँ और इज़्ज़तें तकसीम करने के लिए मबूस फरमाया। आप तसव्वुर कीजिए कि हर वो चीज़ जिसे हुज़ूर से निस्बत होती जाए, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसकी इज़्ज़त को लाफानी करार दे देता है। यानी आप तसव्वुर करें कि बाकी ज़िंदगी के मामलात तो अपनी जगह पर, मेरे करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन बकरियों की तरफ निगाह इल्तफ़ात की ना, अल्लाह ने और तारीख़ ने उन बकरियों के नाम भी महफूज कर लिए, उनके शजरे भी महफूज कर लिए। इसी तरह जिन सवारियों पर आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तशरीफ़ फरमा होकर उनको इज़्ज़त बख्शी, उनका अहवाल भी तारीख़ ने पूरी सेहत के साथ, एहतियात के साथ अपने दामन में महफूज किया। तो हर वो चीज़ जिसे रसूल रहमत के साथ कोई एक निस्बत भी हो जाए, चंद लम्हों की निस्बत भी मैसर आ जाए, तो उसका ज़िक्र जो है वो तारीख़ के अंदर रोज़े रोशन की तरह आया हो जाता है और लाफानी कर दिया जाता है, उस पर फ़ना का कानून मनसूख हो जाता है और उसे एक बकाए दायमी जो है वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से अता की जाती है। रबीउल अव्वल जो है, जैसे मैंने कहा कि बाकी सारी चीज़ों की निस्बतें हुज़ूर के साथ जो हैं जैसे जैसे बढ़ती जाएँ ऐसे उनकी इज़्ज़त बढ़ती जाती है, फ़जीलत और अहमियत बढ़ती जाती है। महीनों के अतबार से जब हम देखते हैं तो रमज़ान मुबारक की हुज़ूर के साथ अपनी निस्बतें हैं, शव्वाल की अपनी निस्बतें हैं, रजब की अपनी निस्बतें हैं, मुहर्रम की अपनी निस्बतें हैं, ये सारी निस्बतें अपनी अपनी जगह।
لیکن سیرت کے ایک ادنا طالب علم کے طور پہ جب ہم ان سارے مہینوں کی ترتیب کو حضور کی زندگی کے ساتھ ریلیٹ کرتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ حضور کی ذاتی زندگی کی نسبت سے جو منفرد نسبتیں اللہ نے ربیع الاول کو عطا کی ہیں، کسی اور مہینے کے نصیب میں وہ عزتیں اور نسبتیں نہیں آئیں۔ آپ تصور کیجئے کہ کسی بھی شخصیت کا جب ہم مطالعہ کرتے ہیں تو پہلا سوال جو ہمارے ذہن میں آتا ہے اسے جاننے کے لیے وہ یہی ہوتا ہے کہ وہ شخصیت کب پیدا ہوئی، اس کا زمانہ کیا تھا۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری کے لیے جب اللہ زمانے کا انتخاب کر رہا تھا تو ربیع الاول کا انتخاب کیا گیا اور حضور ربیع الاول میں تشریف لائے۔ پھر ایک بہت اہم سوال یہ ہے کہ کسی بھی شخصیت کو جب ہم جانتے ہیں تو ہمیں دوسرا سوال ہمارے ذہن میں یہ آتا ہے کہ اس شخصیت نے اس دنیا سے واپسی کا سفر کب اختیار کیا۔ تو میرے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی جب واپسی یعنی وصال کی نسبت سے جب اللہ رب العزت نے زمان و مکان کا تعین کرنا تھا تو ایک مرتبہ پھر اللہ کی نگاہ جو ہے وہ ربیع الاول پر پڑی اور اس کا انتخاب ہو گیا۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ پیدائش اور وصال ان دو کے درمیان جو عرصہ ہوتا ہے جسے عرف عام میں ہم زندگی کہتے ہیں، اس زندگی کا مختصر سا دورانیہ، ویسے تو زندگی کا پیراڈائم بہت وسیع ہے لیکن جسے میں اور آپ دنیا عرف عام میں زندگی سمجھتی ہے، ان دو دنوں کے درمیان ایک بہت ذاتی حیثیت کا بڑا اہم دن انسان کی شخصیت کا بڑا نمایاں حوالہ ہوا کرتا ہے، اور وہ ہوتا ہے جب کسی شخصیت کا نکاح یا شادی ہوا کرتی ہے۔ میرے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے اندر متعدد نکاح ہمیں دیکھنے کو ملتے ہیں، لیکن کیا خوبصورت عمل ہے کہ کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا جب پہلا نکاح ہوتا ہوا ہمیں نظر آتا ہے محسنہ اسلام سیدہ خدیجہ الکبریٰ سلام اللہ علیہا کے ساتھ، تو اس کے لیے بھی جب زمان و مکان کا انتخاب ہو رہا تھا تو مجھے یہ کہنے دیجئے کہ ایک مرتبہ پھر ربیع الاول کے نصیب جاگے اور اللہ رب العزت نے حضور کے عقد اول کے لیے جناب خدیجہ الکبریٰ سلام اللہ علیہا کے ساتھ یہ جو نکاح کی سرشاری اور خوشی عطا کرنا تھی، اللہ رب العزت نے اس کے لیے بھی ربیع الاول کا انتخاب کیا۔ تو دیکھیں پیدائش اور وصال اور پھر اس کے بعد نکاح جو ہے وہ بڑا اہم ہے۔ پھر جب ہم نبیوں کی زندگی کا جائزہ لیتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ سارے نبیوں کی زندگی میں کچھ مشترکات پائے جاتے ہیں۔ مثلا ہر نبی کی زندگی میں ہمیں بھیڑ بکریاں چرانے کا ایک عمل نظر آتا ہے۔ یہ گلہ بانی کیوں اللہ رب العزت رکھتا ہے؟ اس لیے رکھتا ہے کہ تاکہ جس طرح بکریاں اور بھیڑیں اپنے مزاج میں آزاد ہوتی ہیں اور جلدی بھٹک جاتی ہیں، اور گڈریا جو ہوتا ہے جو ان کا نگہبان ہوا کرتا ہے وہ انہیں زیادہ مشقت میں ڈالے بغیر، زیادہ سختی کیے بغیر حکمت کے ساتھ ان کو ان کی منزل کی طرف لے جاتا ہے، تو گویا اللہ اپنے نبیوں کی تربیت کرنا چاہتا ہے کہ وہ بھی اپنی امتوں کو اسی طرح جو آزاد منش ہیں، تھوڑے جلدی بھٹکنے والے ہوتے ہیں، انہیں ایک حکمت کے ساتھ زیادہ سختی کیے بغیر انہیں ان کی منزل یعنی اللہ رب العزت کی طرف لے جائیں۔ تو ہجرت جیسے ہر نبی کے احوال میں ہمیں ملتا ہے، تجارت ملتا ہے، اسی طرح ایک بہت نمایاں حوالہ جو ہر نبی کی زندگی میں ملتا ہے وہ ہجرت ہے۔ ہر نبی کو اللہ کے پیغام کو پھیلانے کے لیے ہجرت کرنا پڑتی ہے۔ میرے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں جب ہجرت کا مرحلہ درپیش تھا نا تو بڑا یادگار لمحہ تھا، تاریخ ساز، رجحان ساز لمحہ تھا کہ اس کے بعد انسانی تاریخ نے یکسر ایک پلٹا کھانا تھا، اور ایک اللہ کے پیغام کے لیے وہ جو دعائیں سارے انبیاء و مرسلین کرتے آئے تھے کہ اس پیغام کو کوئی صورت بنے کہ ایک نظام کی شکل میں نافذ ہو سکے، گویا اس کی ابتدا اور آغاز ہونا تھا ہجرت کے اس سے۔ تو اس لیے یہ ایک بڑا فیصلہ کن مرحلہ تھا جب ہجرت کے لیے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا مرحلہ درپیش ہوتا ہے حضور کو زندگی میں، تو ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ رب العزت ایک مرتبہ پھر ربیع الاول کا انتخاب کرتا ہے اور مکے سے مدینہ کی طرف میرے کریم آقا کی ہجرت ربیع الاول میں ہمیں نظر آتی ہے۔ پھر ایک اور بڑا دلچسپ معاملہ ہے کہ ہر نبی کی زندگی کے اندر اس کی ذاتی زندگی کے حوالے سے ایک بہت عظیم الشان تاریخ ساز لمحہ ہوا کرتا ہے جب اللہ اس کے قلب پر اپنی ہدایت کو القاء کرتا ہے، یعنی اپنی وحی، اپنا راز، اپنا خزانہ اسے دیتا ہے کہ اب یہ اپنی امت میں یعنی اللہ کی مخلوق میں اس کو تقسیم کرو۔ وہ بڑا اہم دن ہوتا ہے کسی نبی کا جس دن نزول وحی شروع ہوتی ہے۔ کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم پر جو قرآن حکیم کی نزول وحی کا سلسلہ ہے، اس کے تو 3 مرحلے ہیں، ہم سب جانتے ہیں۔ ایک تو قرآن حکیم خود بتاتا ہے کہ الرحمن علم القرآن خلق الانسان، یعنی انسان کی تخلیق سے پہلے اللہ قرآن کا علم کسی کو عطا کر رہا تھا۔ تو آپ خود تصور کیجئے کہ اللہ کی ساری مخلوق میں پوری دیانتداری اور عدل کے ساتھ سوچیے کہ رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ کوئی ہستی اس درجے کا کمال رکھتی ہے کہ وہ اللہ کی اس خلوت میں توجہ خاص کے ساتھ قرآن جو ہے اس کی تعلیم حاصل کرے سوائے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے۔ تو ایک تو وہ مرحلہ ہے قرآن حکیم کے نزول کا۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ جیسے سارے نبیوں کو اللہ نے ساری ہدایت، اپنا کلام، اپنی کتابیں، اپنے صحائف
यकमुश्त अता किए। सारे नबियों को एक लम्हे में अल्लाह ने उनके कल्ब पर इल्का कर दिया। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कल्ब अतर के ऊपर जब अल्लाह ने कुरान हकीम का नुज़ूल किया तो वो तो कुरान बताता है कि रमज़ान मुबारक के महीने में यकमुश्त जो है वो नुज़ूल हुआ, लेकिन ये जो जस्ता जस्ता कुरान का नुज़ूल है ना, चंद चंद आयात का उतरना जो है, इसका सिलसिला जब शुरू करना था अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने, तो गारे हिरा के अंदर सूरह अलग की वो जो पहली 5 आयात हैं, इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़ से जो शुरू होती हैं, उनके लिए जब ज़मान और मकान का इंतखाब होना था तो मेरे करीम रसूल की निस्बत से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक मरतबा फिर रबीउल अव्वल का इंतखाब किया। और वो जो नुज़ूल वही का किस अंदाज का सिलसिला है वो भी रबीउल अव्वल के अंदर हमें शुरू होता हुआ नजर आता है। डॉक्टर साहब, आपने बड़ी खूबसूरत रबीउल अव्वल की हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत के अलावा जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से रबीउल अव्वल की निस्बत है वो भी आपने बयान की। डॉक्टर साहब, सवाल है ये कि हमें कमो बेश तमाम मुसलमानों को बशमूल हमें रमज़ान के तकाज़े पता हैं, मुहर्रम के, सफ़र के तकाज़े पता, रबीउल अव्वल के क्या तकाज़े हैं? रबीउल अव्वल के तकाज़ों से पहले एक निस्बत और बड़ी मुनफरिद सी है, वो आपके सामीन के सुपुर्द करके फिर हम तकाज़ों पे आते हैं। अरबों के यहाँ ना किसी भी कबीले के लिए ये बड़ा फ़ख्र का बायस था कि उसके जद्द अमजद का ये जो महीनों के नाम है इनके साथ कोई निस्बत हो। असल में ये जितने नाम है ये हर नाम किसी न किसी एक कबीले के सरबराह जो है उसकी निस्बत से है, तो वो बड़ा इस पे मान और फ़ख्र करते हैं। मैं कुछ अर्सा पहले हिजाज़ मुक़द्दस में था और मताफ़ के दौरान एक अरब दोस्त उनसे मुलाकात हुई, बुज़ुर्ग दोस्त, तो उनसे मैंने तारुफ पूछा तो उन्होंने मुझे बताया कि मैं उस कबीले से हूँ जिनके जद्द अमजद ने शव्वाल को पहली मरतबा शव्वाल कहा था। तो मुझे एहसास हुआ कि आज के जदीद दौर में भी एक जदीद अरब जो है वो भी इस पे फ़ख्र करता है कि हमारे जद्द अमजद ने फ़लाँ महीने को नाम दिया था। अब इस महीने की क्योंकि हुजूर के साथ बहुत निस्बतें होना थी और आगे चल के इसकी बड़ी अहमियत होना थी, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने क्या उसने इंतज़ाम फरमाया कि इसका नाम जो है उसका इजरा भी हुजूर के पाकीज़ा खानवादे से होता हुआ नज़र आता है। सबसे पहली मरतबा कबीला बनु जरम की शहज़ादी जनाब इस्माईल अलैहिस्सलाम की ज़ौजा, मेरे और आपके रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दादी जान, उन्होंने सबसे पहली मरतबा इसको रबीउल अव्वल कह के पुकारा, तो वहाँ से इसका नाम जो है वो राइज हुआ और रबीउल अव्वल कहना शुरू हुआ। आप खैमे से बाहर आई तो एक पत्थर पड़ा हुआ था, उससे आपका पाँव टकराया, पत्थर अपनी जगह से हिला जो अपनी जगह बना चुका था उसमें मट्टी के अंदर। जैसे ही वो पत्थर आगे से हटा और आपकी तवज्जो उधर गई तो वहाँ से एक सब्ज कोम्पल निकली हुई नजर आई। आपने उसको देखा और मुस्कुरा के कहा कि ये रबीउल अव्वल है, यानी ये पहली बहार है। गोया इस लकुदक सहरा के अंदर सब्जे की अलामत जो है ये है कि यहाँ से बहार आना शुरू हो गई, तो वहाँ से ये नाम रबीउल अव्वल हुआ। फिर इसका नाम वहाँ से इजरा हुआ और फिर आज तक करोड़ों जो दिल हैं और जुबानें जो हैं वो इसे रबीउल अव्वल कह के पुकारती हैं। बहुत सारे लोगों ने हुजूर के अपने ज़माने में भी इसको रबीउल अव्वल कहा जाता था, लेकिन मैं कुर्बान जाऊँ हज़रत हसन बिन साबित हुजूर के एक सहाबी हैं जिन्हें हुजूर की नात हुजूर के सामने बैठ के सुनाने का शर्फ हासिल हुआ। मेरे करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बड़ी मुनफरिद तवज्जो उनको हासिल रही, इल्तफ़ात उनको हासिल रहा। उन्होंने जब हुजूर का कसीदा लिखा ना तो हुजूर के कसीदे के अंदर हुजूर की विलादत का जो ज़माना उन्होंने लिखा और उसको ज़ाहिर जैसे शुअरा बयान करते हैं तो उसे बयान करते वक्त उन्होंने इसको रबीउल अव्वल नहीं कहा, ना इसको रबीउल नूर कहा, ना इसे रबीउल रहमा कहा, उन्होंने इसको रबीउल दाइम कह के पुकारा कि रबी कहते हैं बहार को और दाइम कहते हैं हमेशा रहने वाली बहार को। और इससे अगले बंद में उन्होंने खुद इसकी वजाहत की कि मैंने इसको रबीउल दाइम इसलिए कहा है कि इससे पहले हर साल इस महीना अपने साथ जब आता तो बहुत सारी बहार लेकर आता, वो बहार कभी चंद दिन रहती, चंद हफ्ते रहती या चंद महीनों तक उसका असर रहता और फिर वो बहार खिज़ां में तब्दील हो जाती। आप कहते हैं मैं कुर्बान जाऊँ आमुल फील के नसीब पर कि इस महीने एक ऐसा रबीउल अव्वल का मंजरनामा हमें नज़र आता है जिसमें एक ऐसी बहार आई हुजूर की आमद की निस्बत और ताल्लुक से कि जिसने फिर हमेशा बहार ही रहना था, जिसने कभी खिज़ां का मुंह नहीं देखना था, इसलिए उन्होंने इसको रबीउल दाइम कह के पुकारा। तो ये बहुत सारी मुनफरिद निस्बतें हैं, इसके अलावा भी कुछ निस्बतें हैं, लेकिन वक्त की तंगी। आपके सवाल की तरफ आऊँ तो ये बिल्कुल आपका बड़ा दुरुस्त और मानी खेज सवाल है कि हमें रमज़ान के तकाज़ों से आगाही हासिल है, मुहर्रम के मिजाज और माहौल से हम वाकिफ़ हैं, ज़िलहज के मिजाज और माहौल से वाकिफ़ हैं, रबीउल अव्वल के क्या तकाज़े हैं। तो हम सबको ये जानना चाहिए कि जैसे इन सारी निस्बतों से हम तक की बात पहुँची कि ये महीना खालिसतन सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का महीना है और आपकी ज़िंदगी के साथ इसकी वाबस्तगी इतनी गहरी है कि मैं ये समझता हूँ कि ये जो कुछ रबीउल अव्वल के अंदर हुजूर की आमद पर खुशी के इजहार के लिए किया जाता है, ये यकीनन सारा मुबारकबाद का मुस्तहक अमल है। यानी चरागां किया जाना, पकवान पकाए जाने, ज़ियाफ़तों का एहतमाम करना, महफ़िल मीलाद का इनेकाद करना, सीरत कॉन्फ्रेंसेस, सीरत सेमिनार, ये सारे मामलात, इस तरह की ट्रांसमिशन, ये सारे का सारा अमल मबनी बर खैर है। और यकीनन अल्लाह खुद कुरान हकीम में हमें तरगीब दिलाता है कि जब तुम तक कोई नेमत पहुंचे तो उस पर अल्लाह के शुक्र का इजहार किया जाए। तो आप तसव्वुर कीजिए रसूल रहमत से बढ़कर नेमत कौन सी हो सकती है कि वो खालिक जो खुद सारी नेमतें अता करने वाला है और उन सारी नेमतों का मालिक है,
اور اپنی نعمتیں دینے پر اکلوتی جس نعمت کو نعمت سے ایک درجہ آگے بڑھ کے احسان قرار دے رہا ہے، وہ نعمت کتنی عظیم الشان ہوگی۔ تو یقیناً اس کا تقاضا تو اپنی جگہ ایسا ہی ہے کہ اتنی والہانہ انداز میں شرق تا غرب، شمال تا جنوب، جیسے اس وقت حضور کی آمد کی سیلیبریشن ہے ویسے ہی ہونا چاہیے، اور یہ پوری دنیا میں منائی جاتی ہے۔ یہ صرف بر صغیر پاک و ہند تک محدود نہیں ہے، دنیا کے 6 کے 6 آباد بر اعظموں میں جہاں گنتی کے چند عدد میں بھی مسلمان موجود ہیں، وہاں پر بھی یہ سیلیبریشن ہوتی ہے اور وہاں منائی جاتی ہے۔ تقاضا جو ہے وہ یہ ہے، میں سمجھتا ہوں کہ اس مہینے کو حضور کی سیرت کا مہینہ قرار دیا جانا چاہیے۔ سارے عمل کے ساتھ ساتھ کیا ہی اچھا ہو کہ جب ہم روزانہ محافل نعت سے واپس اپنے گھروں کو پلٹیں، سیرت کانفرنس سیمینار سے، ساری خوشی کے ماحول سے جب ہمیں تنہائی میسر آئے اور ہم اپنے آپ کو اپنے سامنے کھڑے کر کے پوری دیانتداری سے یہ دیکھیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کی خوشی تو ہم نے منا لی الحمدللہ، اللہ سے اس کے اوپر امید نہیں بلکہ اجر کا یقین ہمیں ہونا چاہیے۔ لیکن کیا ہی اچھا ہو کہ ہم روزانہ کی بنیاد پر اپنا تجزیہ کریں اور دیکھیں کہ وہ حضور کی کون سی ایک عادت کریمہ، سنت ایسی ہے جو میری زندگی کا حصہ نہیں ہے، اور میری زندگی کو بھی وہ آلودہ کر رہی ہے، اور میرے گرد و پیش کے ماحول، میرے ساتھ حرمت کے قربت کے جو رشتے ہیں ان کو بھی آلودہ کرتی ہے، تکلیف دیتی ہے۔ تو میں کیوں نہ روزانہ کی بنیاد پر، یعنی یہ حضور کے میلاد منانے کا کیسا منفرد اور بامانی جو ہے نا ایک ذریعہ ہو سکتا ہے کہ ہم روزانہ ایک سنت کو اپنی زندگی کے اندر داخل کریں اور پوری دیانتداری کے ساتھ۔ مجھ سے بہتر مجھے کوئی نہیں جانتا، آپ سے بہتر آپ کو کوئی نہیں جانتا، پوری دیانت سے اپنے آپ کا تجزیہ کریں کہ ہماری زندگیوں میں وہ کون سی خامی ایسی ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی زندگی سے متصادم ہے، حضور کی زندگی کے خلاف ہے۔ پوری اہتمام کے ساتھ روزانہ اگر ایک اس خامی کو اپنی زندگی سے نکالنا شروع کر دینا، تو میں پورے یقین کے ساتھ یہ بات کہہ سکتا ہوں کہ ربیع الاول کے 29 یا 30 دن مکمل نہیں ہوں گے کہ آپ کو اور مجھے، ہمیں اس مشق کے نتیجے میں اپنے آپ سے خوشبو آنا شروع ہو جائے گی۔ اور اگر یہ رویے، یہ پاکیزہ محبتیں، سرکار کی پاکیزہ عادات اپنی زندگی میں شامل کرنے کا عمل ہو جائے، تو یہ خوشبو جو مجھے اور آپ کو آنی ہے نا اس ربیع الاول کے اختتام پہ، اس کی اہمیت اور اس کی قدر، اس کی خوشگواریت جو ہے وہ ہمارے گرد و پیش کے ماحول کو بھی محسوس ہونا شروع ہو جائے۔ ایک آسانی سے کامنٹ کر دیں کہ نوجوان نسل کو رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت پر کس طرح سے راغب کیا جا سکتا ہے؟ بہت سادہ اور عام فہم سی بات ہے۔ سب سے پہلے ہمارا المیہ یہ ہے کہ ہم بہت زیادہ عقیدت کے نام پر بہت بہترین بات جو ہے نا وہ کر رہے ہوتے ہیں، اور یقیناً اس کی اپنی اہمیت ہے، کون ذی شعور اس کی اہمیت سے انکار کر سکتا ہے۔ لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی جو ہے نا اسے اللہ نے قابل تقلید نمونہ بنایا ہے، یعنی حضور سے والہانہ اظہار محبت کرنا یہ بھی خوبصورت عمل ہے، حضور کا اعلانیہ ادب کرنا، آپ کے رگ و پے سے، آپ کی نشست برخاست سے حضور کے ادب کی خوشبو آئے، یہ بھی خوشگوار عمل ہے۔ لیکن یہ محبت اس وقت تک کامل نہیں ہوتی جناب علی کرم اللہ وجہ کریم کے فرمان کے مطابق جب تک یہ محبت اطاعت کے درجے میں داخل نہ ہو۔ یعنی یہ محبت جو ہے، ہمارا تھوڑا سا معاملہ یہ کہ ہم محبت تک جو ہے پہنچنا جو ہے اسی منزل سمجھنا شروع کر دیتے ہیں، حالانکہ یہ پڑاؤ ہے، منزل اطاعت ہے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ پاکیزہ رویے جن کی نسبت سے اللہ نے آپ کی زندگی کو حیات کامل قرار دیا ہے، معیار کامیابی قرار دیا ہے۔ اچھا، اب یہ راغب کیسے کیا جائے؟ جب تک انسان کسی چیز کو جانتا نہیں ہے اس وقت تک اس کے لیے اسے ماننا مشکل ہوتا ہے۔ اسی لیے ماہرین نفسیات دنیا بھر کے اس بات پر متفق ہیں کہ جب انسان کسی کو جاننا شروع کر دیتا ہے تو اس کے لیے ماننا آسان ہو جاتا ہے، اور جب ماننا آسان ہو جاتا ہے تو اس کے لیے عمل کرنا آسان ہو جاتا ہے۔ بہت تواتر کے ساتھ، تسلسل کے ساتھ یہ جو رنگ اور ماحول ربیع الاول میں ہے حضور کی زندگی کو بیان کرنے کے حوالے سے، حضور کے فضائل، کمالات، حضور کی عادات کریمہ بیان کرنے کے حوالے سے ہے، یہ سلسلہ ربیع الاول کے بعد بھی پورا سال اسی طرح جاری رہنا چاہیے۔ اور جو حضور کی زندگی کے وہ پہلو جو براہ راست میری اور آپ کی زندگی کے لیے ہدایت اور رہنمائی کا ذریعہ ہیں، جو روزمرہ زندگی میں معاملات میں معمولات میں ہمیں روشنی عطا کرتے ہیں، ان کا تذکرہ زیادہ ہونا چاہیے، اور اسے اپنے نوجوانوں کو بھی اور باقی پورے ماحول کو بھی اس سے جو ہے وہ منور کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ بہت خوبصورت گفتگو آپ نے کی، اور جو بات آپ نے سب سے خوبصورت جو مجھے ایسی لگی کہ اگر ہم ایک ایک عادت کو اپنا لیں، ایک ایک سنت کو روز اپنانے کی کوشش کریں، روز نہیں ہو سکتا تو مہینے میں ایک سنت اپنانے کی کوشش کریں تو ایک بہتر انسان بن سکتے ہیں ہم۔ اور ناظرین، آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت باسعادت سے متعلق گفتگو کا سلسلہ ہمارے سنو پاکستان کے اسپیشل پروگرام میں جاری رہے گا۔ ابھی ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آئیں گے۔ لوح بھی تو قلم بھی تو، تیرا وجود الکتاب، گنبد آبگینہ رنگ تیرے محیط میں حباب، شوق تیرا اگر نہ ہو میری نماز کا امام،
میرا قیام بھی حجاب، میرا سجود بھی حجاب۔ ناظرین، پروگرام میں وقت ہوا ہے نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا، اور اسی حوالے سے ہمارے ساتھ بڑے خاص مہمان مبشر حسین صاحب اسٹوڈیوز میں موجود ہیں۔ بالکل جی، مبشر جو ہیں وہ ایکسائز اور ٹیکسیشن ڈپارٹمنٹ میں انسپیکٹر ہیں اور نعت خوانی بھی کرتے ہیں، تو آپ کو ویلکم کرتے ہیں، آج کے دن کی مبارک ہو آپ کو بہت بہت۔ کیسے ہیں؟ تھینک یو، الحمدللہ جی، اللہ کا شکر، ٹھیک ٹھاک۔ مبشر صاحب، آپ تو ماشاءاللہ یونیفارم کے اندر ہی آج آ گئے ہیں، تو ہم تو پہلے ڈر گئے تھے کہ ہم نے کہا چھاپا پڑ گیا پروگرام میں۔ یہ ایک پہچان ہوتی ہے ڈپارٹمنٹ کی طرف سے کہ آپ ریپرزینٹ کرتے ہیں اپنے ادارے کو، تو میں مبشر صاحب ایک آپ کا پروفیشن تھوڑا مختلف، اس کے بعد پھر آپ کی جو ویڈیو ہے وائرل ہوئی، یونیفارم میں ہی آپ نعت خوانی کر رہے تھے، تو ہم چاہتے ہیں کہ وقت ضائع مت کریں، آپ سے نعت خوانی ہی سن لیں، تو بسم اللہ کریں آپ۔ نعت سرکار کی پڑھتا ہوں میں، نعت سرکار کی پڑھتا ہوں میں، بس اسی بات سے گھر میں میرے رحمت ہوگی، اور ایک تیرا نام وسیلہ ہے میرا، ایک تیرا نام وسیلہ ہے میرا، رنج و غم میں بھی اسی نام سے راحت ہوگی، اور ان کو مختار بنایا ہے میرے مولا نے، ان کو مختار بنایا ہے میرے اللہ نے، تو خلد میں بس وہی جا سکتا ہے، خلد میں بس وہی جا سکتا ہے، جس کو حسنین کے نانا کی اجازت ہوگی، خلد میں بس وہی جا سکتا ہے، جس کو حسنین کے نانا کی اجازت ہوگی، نعت سرکار کی پڑھتا ہوں میں، سنتا ہوں میں، بس اسی بات سے گھر میں میرے رحمت ہوگی، اور ایک تیرا نام وسیلہ ہے میرا، رنج و غم میں بھی اسی نام سے راحت ہوگی۔ سبحان اللہ، بہت خوبصورت مبشر صاحب، بہت خوبصورت نعت آپ نے پڑھی، بڑی خوبصورت آواز آپ کی، اور یہ بتائیے گا کہ ڈپارٹمنٹل سطح پہ بھی سراہا جاتا ہے آپ کے اس ٹیلنٹ کو؟ جی سر، الحمدللہ یہ بڑے میرے لیے اعزاز کی بات ہے کہ 2018 میں فرسٹ کمپٹیشن ہوا تھا مقابلہ حسن قرات اور نعت کا، تو جس میں مجھے نعت پڑھنے کی سعادت حاصل ہوئی، اور الحمدللہ پنجاب لیول پہ میں نے ٹاپ کیا تھا۔ ماشاءاللہ، ویری نائس۔ تو بچپن سے آپ کو شوق تھا نعت جی پڑھنے؟ الحمدللہ بچپن میں جو اچھا پڑھنے والے تھے ان کو سماعت کرتا تھا میں، تو پھر آہستہ آہستہ شوق پر پروان چڑھتا گیا، تو الحمدللہ ڈپارٹمنٹ میں جب سے آئے ہیں تو کوئی بھی پروگرام ہوتا ہے نجی لیول پہ، تو پھر وہاں مجھے
بہت زبردست، بہت پیاری آواز اور بہت اچھا کام کر رہے ہیں. مزید آپ کے توفیقات میں پروردگار اضافہ فرمائے، مزید آپ ذکر مصطفیٰ کرتے رہیں جب تک ہے جان. تشریف آوری کا بہت شکریہ. وہ آپ کا شکریہ جناب کہ آپ نے مجھے دعوت دی. بہت شکریہ آنے کے. ایک بریک لے رہے ہیں، اس کے بعد حاضر. کہیں مت جائیے گا، دیکھتے رہیے سنو پاکستان. خوش آمدید. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی معجزات سے بھرپور ہے. اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ معجزات اس لیے عطا فرمائے تاکہ لوگوں کو دین حق کی طرف رہنمائی ملے اور ان کے دلوں میں اللہ کی عظمت کا احساس پیدا ہو. یہ معجزات آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت اور رسالت کی سچائی کا واضح ثبوت بھی ہیں. ان معجزات کا ذکر نہ صرف اسلامی تاریخ میں کیا گیا بلکہ یہ ایمان کو مزید تقویت دیتے ہیں اور اللہ کے کمالات کی یاد دہانی کراتے ہیں. تو معجزہ کیا ہوتا ہے اور انبیاء کرام علیہ السلام خصوصاً نبی آخر الزماں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو عطا ہونے والے معجزات کی اہمیت اور حکمت پر گفتگو کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں ہمارے اگلے مہمان، معروف اسلامی اسکالر مفتی غلام حیدر ساقی صاحب. مفتی صاحب السلام علیکم، سنو پاکستان میں خوش آمدید. بہت شکریہ، جزاک اللہ. آپ کو بھی بہت الحمدللہ رب العالمین. آپ کو 12 ربیع الاول مبارک. جی جزاک اللہ. آپ کو بھی بہت بہت مبارک ہو. مفتی صاحب، معجزات رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ قرآن میں ارشاد فرماتا ہے، یا ایھا الناس قد جاءکم برہان من ربکم. صدق اللہ مولانا العظیم. رانا صاحب، بیسک بنیادی اور بڑی امپورٹنٹ بات، معجزے کا لفظ قرآن میں نہیں ہے. صحیح. تو اگر نہیں ہے تو پھر کیا ہے؟ معجزے کی جگہ اللہ پاک نے دوسرے الفاظ کا استعمال فرمایا. مثال کے طور پر فرمایا آیت، بینہ، آیت، نشانی، تائید، نصرت من اللہ. اس طرح کے الفاظ اللہ پاک نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا. پھر ارشاد فرمایا، یا ایھا الناس قد جاءکم برہان من ربکم. تحقیق تمہارے پاس سراپا دلیل بن کر میرا مصطفیٰ تشریف لایا. سبحان اللہ. حضور پاک کی آمد کا مہینہ ہے. سنو ٹی وی کی پوری ٹیم کو جو بھی حضور کے میلاد میں قدم با قدم ساتھ چل رہی ہے، خیر مقدم، خوش آمدید، اور دعا کرتا ہوں اللہ سراپا اسی طرح حضور کے میلاد کے مہینے کے علاوہ بھی ہم تن ہر دن، ہر روز، ہر ہفتہ حضور کا ذکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. لوگ کہتے ہیں میلاد قرآن میں نہیں ہے. قرآن میں ولدہ کا لفظ ہے، ولدت کا لفظ ہے، اور مضمون میلاد ہے. معجزہ قرآن میں نہیں، لیکن مضمون معجزہ قرآن میں ہے. توحید کا لفظ قرآن میں نہیں، لیکن مضمون توحید قرآن میں ہے. تصوف کا ذکر قرآن میں نہیں ہے، لیکن مضمون تصوف خدا نے قرآن میں بیان کیا ہے تزکیہ کے نام سے. تو میں یہاں یہ بتانا چاہتا ہوں، معجزے کا مطلب ہوتا ہے خلاف عادت، ایسی چیز جو انسانی عقل کو عاجز کر دے. جی. رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی کے اندر، اور یہاں پہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزے اور دوسرے نبیوں کے معجزے میں 3-4 فرق ہیں. جی. سب سے پہلا اور بنیادی فرق، جتنے نبی کائنات میں تشریف لائے، جتنے نبی آئے، اللہ پاک نے ان نبیوں کو کائنات ارض و سما، زمین و آسمان دکھائے ہیں، لیکن مصطفیٰ وہ ذات مقدس ہے جن کے سامنے اللہ نے کائنات کو بنایا تو محبوب کو پوری کائنات کی خود سیر کروائی ہے. بے شک. کسی کو ایک جہان، کسی کو 2 جہان. نبی کو اللہ نے پوری کائنات کے تمام جہانوں کی سیر کروا کے فرمایا، محبوب ہم صرف سیر نہیں کروا رہے، وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، آپ کو تمام عالم کی سیر تو کروائی ہے، لیکن ہم نے رحمت مصطفیٰ بھی بنا کے بھیجا ہے. اور جس عالم کا خدا رب ہے، اس عالم کے مصطفیٰ رحمت للعالمین بن کر آئے. اور ایک بنیادی چیز، جتنے نبی بھی ہر قوم ہر دور میں آتے تھے، جتنے بھی نبی، کم و پیش 1,24,000 یا 14 انبیاء اور رسول، انبیاء کائنات میں تشریف لائے، 313 رسول تشریف لائے، 26 نبیوں کا ذکر خدا نے مقدس کتاب قرآن کے اندر بیان فرمایا. ہر نبی کو معجزہ دیا جاتا اس قوم قبیلے کی سوچ، خیالات، ان کے معمولات کے مطابق معجزہ دیا جاتا تھا. موسیٰ علیہ السلام کا دور آیا تو آپ کو پتہ جادوگروں کا دور تھا، اللہ نے ید بیضہ دے دیا. عیسیٰ کا دور تھا، روحانی طبیبوں کا دور تھا، اللہ نے آپ کو 2 معجزات عطا فرمائے، اندھے مادرزاد کو آنکھوں کی بینائی، اور مردوں کو آپ زندہ فرما دیتے تھے. حضرت داؤد علیہ السلام کا دور تھا، لوگ مختلف برتنوں کے مختلف شکلیں بناتے، آپ نے لوہے کو موم فرما دیا. حضرت سلیمان علیہ السلام کا دور تھا، بڑے بڑے بادشاہ تھے، اللہ نے پوری کائنات کی بادشاہت دی. لیکن
मुस्तफ़ा के मोज़े में और दूसरे नबियों का क्या फ़र्क है? अल्लाह ने नबी को क़यामत के दिन तक के लिए नबी आखिर ज़मा बना के भेजा है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इतने मोज़े, इतने कमालात, इतने औसाफ, इतने शुमाइल, इतने ख़ज़ाइल, इतने फ़ज़ाइल, इतने बरक़ात, इतनी इज़्ज़तें, इतनी अज़मतें, इतनी रिफ़तें, इतनी बुलंदियाँ, इतने कमाल, इतने शुमाइल, इतने फ़ज़ाइल, इतने बरक़ात, इतने मोजज़ात, इतने इनायात, इतनी तराबतें, इतनी लताफ़तें, इतनी शराफ़तें, इतनी मिल्लतें, इतनी इज़्ज़तें, इतना उरूज, इतना कमाल अता फ़रमाया है कि बाखुदा खुदा का यही है दर, नहीं और कोई मफ़र मकर, जो वहाँ से हो यहीं आके हो, जो यहाँ नहीं वो वहाँ नहीं, क्योंकि अल्लाह ने सब कुछ महबूब के लिए बनाया है। और नबी को इतने मौज़े दिए, सरदा बकदम है, सर से लेकर पाँव तक मुस्तफ़ा को तनवीर ही तनवीर बनाया है। हर नबी को मोज़ा कौम कबीलों के ख़यालात, जज्बात, एहसासात, रहन सहन के मुताबिक अता फरमाया। और किसी को एक मोज़ा, किसी को दो, किसी को तीन, लेकिन हर नबी को मिला मोजज़ा एक है। सरापा मोजज़ा बन के आया हमारा नबी। और मैं यहाँ अक्सर कहा करता हूँ, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना, ये बुखारी शरीफ की हदीस पाक है, मिशकात शरीफ की हदीस पाक है, तिरमिज़ी में है, इमाम अहमद बिन हम्बल ने इस हदीस को रिवायत किया, इमाम तिबरानी ने रिवायत किया, सही हदीस। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब्दुल्लाह बिन मसूद रिवायत करते हैं, कहा कुछ मक्के के काफिर हुजूर की बारगाह में, कहा या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अबू जहल आप पे एतराज़ करता है, तानो तशनी करता है। महबूब मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो कहता है, महबूब नाउज़ बिल्लाह, नाउज़ बिल्लाह, नाउज़ बिल्लाहि मिन ज़ालिक, आका जादूगर हैं तो जादू ज़मीन पे चलता है। महबूब ये आपके सामने चांद है, अगर आप इतने नबी बन कर आए हैं तो आप ज़मीन को छोड़ दें, आप आसमान वाले चांद के साथ कुछ हमें ऐसा करके दिखाएं कि हम आपके रब पर कलमा पढ़ के मुसलमान हो जाएं। तो नबी खुदा सरवरे हर दो सरा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप अरब की सरजमी पे खड़े हैं, आपने शक्ल कमर किया, एक चांद का टुकड़ा पहाड़ की ओर में छुप गया, दूसरा बाएं तरफ चला गया। कई कुफार ने मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मोज़े को देखा। मैंने पहले बताया, कौमों के जो नबी आते थे उनके मोज़े उनकी अक्लों, शऊर और उनके मामलात के मुताबिक आते थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़यामत के दिन के लिए आए हैं। अल्लाह पाक ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वो मोजज़ात, हर कौम, कबीले, यहूदो, नसारा, इसराइल, जितने भी कौमें क़यामत तक आने, सबके अक्लों को मांद कर दिया है और बताया है, अरे लोगों, हर नबी की किसी की उम्र है 1000 साल, किसी की उम्र है 200 साल, किसी की उम्र है 450 साल, किसी की उम्र है 950 साल। 26 नबियों का जिक्र कुरान में आया है, 5 से ज़्यादा नबियों की विलादत खुदा ने कुरान में बयान की है और बताया है हर नबी को हमने लिमिटेड टाइम के लिए भेजा है, मुतनाही टाइम के लिए भेजना है, महदूद वक्त के लिए भेजा है। नबी आपको हमने अनलिमिटेड टाइम के लिए, लामुतनाही वक्त के लिए, पूरी उम्मत, पूरी कौम और पूरी इंसानियत और पूरे ज़माने के लिए और सब कबीलों, सब मखलूकात के लिए हमने आपको नबी बना के भेजा है। जो आपके मोजज़ात होंगे वो किसी कौम, कबीले, मखलूक तक महदूद नहीं। जिन्नात में देखना है तो मुस्तफ़ा बेमिस्र बेमिसाल में कमाल मौज़ा दिखाते हैं। आप जानवर, हशरात, कीड़े मकोड़े, ज़मीन, आसमान, आलम अर्ज़, आलम समवात, आलम मलकूत, आलम हहूत, आलम नसूद, आलम जबरूत, बुक्के नूर, सिदरतुल मुंतहा, जिब्रील अमीन, नूरी मलाइक, आखल के खुदा, आसमान दुनिया, अल्लाह की इज्जत की कसम, कायनात में खुद रब्बे कायनात का देखना सबसे बड़ा मौज़ा था। जो मूसा को हितूर पे जाते रहे 40 दिन तक, कौम ने पीछे से बिछड़े को खुदा बना लिया। रब्बे काबा की कसम, अल्लाह खुद मुस्तफ़ा को इरशाद फरमाता है, महबूब आप हमारी बारगाह में आइए। वन नज्मी इज़ा हवा मा दल्ला साहिबुकुम वमा गवा। सवाल में एक दोस्त पूछ रहे थे कि मौजज़ा, सबसे बड़ा मौजज़ा क्या है? मैं कहता हूँ कायनात के 2 बड़े मौज़े, एक पहला कुरान और दूसरा मेराज। मैं अक्सर यहाँ ये पैगाम देना चाहूँगा कि हमें चाहिए, हम नबी का सरे अनवर, हुजूर के दस्ते मुक़द्दस, हुजूर के नालैन, हुजूर का जिसमें सर से लेकर पाँव तक नबी को सरापा मौज़ा बनाया है। इमाम फ़खरुद्दीन राज़ी ने, काज़ी अयाज़ ने, सब ने लिखा है लोगों के नबियों के मौज़ों की तादाद 1, 2, 3 है। हमारे नबी लामहदूद मौज़ा लेकर तशरीफ़ लाए। अल्लाह पाक महफ़िल मिलादुन नबी का सदका हमें हुजूर के मौजज़ात को समझकर अपने ईमान को, यकीन को पुख्ता रखने की, क़यामत के दिन हुजूर की शफ़ा से बार-बार होने की तौफ़ीक़। माशाल्लाह माशाल्लाह, सुभान अल्लाह। बहुत खूबसूरत ज़िक्र किया आपने गुलाम हैदर साकी साहब। परवरदिगार आपकी तौफ़ीक़ात में इजाफ़ा फरमाए और इसी तरह से आप ज़िक्र मुस्तफ़ा करते रहें। नाज़रीन, हम लोग यहाँ पर अभी ब्रेक लेते हैं जी। ब्रेक के बाद वापस आएंगे, कहीं मत जाइएगा, देखते रहिए सुनो पाकिस्तान।
नाज़रीन, रबीउल अव्वल का महीना उम्मत मुस्लिमा के लिए ख़ास अहमियत रखता है। इस महीने में नबी आखिरुज़्ज़मान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुनिया में तशरीफ़ आवरी हुई। पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरी दुनिया के लिए नमूना बनकर आए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर शोबे में इस औज कमाल पर फाइज़ हैं कि आप जैसा कोई था, ना है और ना होगा। 12 रबीउल अव्वल को आपकी विलादत बासादत की तारीख़ खुशी के मौके पर मुसलमान मुसरत और शादमानी का इजहार करते हैं और इस दिन को त्यौहार और खुशी के तौर पर मनाते हैं और सैयदुल मुरसलीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़ज़ाइल, शुमाइल, ख़ज़ाइल, उसवा हसना और मौजज़ात का तज़किरा करते हैं। बिल्कुल, मुसलमान सरकार दो आलम का मिलाद क्यों मनाते हैं, सबसे पहला मिलाद किसने मनाया, मिलाद की तारीख पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन कर चुके हैं रिसर्च स्कॉलर हैं सैयद फ़ाहिद अली काज़मी साहब। तो काज़मी साहब अस्सलाम वालेकुम और बहुत मुबारक हो आपको 12 रबीउल अव्वल। जी, आप सबको, कुल उम्मत मुस्लिमा को सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ब्लेसेड बर्थ बहुत ज़्यादा मुबारक हो। मुबारक। इसमें कोई शक नहीं है कि इस कायनात की तारीख को हम दो हिस्सों में तकसीम कर सकते हैं। एक वो हिस्सा जब सरकार दो आलम ज़ाहिरी तौर पर इस कायनात में तशरीफ़ फरमा नहीं थे जी, और दूसरा हिस्सा वो जब सरकार दो आलम तशरीफ़ ले आए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये एक पैराडाइम शिफ्ट है, मुहम्मदन पैराडाइम शिफ्ट। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद, इससे बड़ा जश्न, इससे बड़ी सेलिब्रेशन, इससे बड़ी खुशी हो ही नहीं सकती। बेशक। सवाल मेरा एक ले लें। सवाल ये है कि अक्सर लोग ये कहते हैं कि मिलाद नहीं मनाना चाहिए, ये कहाँ पे लिखा है, इस्लाम में इसका कोई वो नहीं है। तो एक तो ये बताएं कि मनाना चाहिए नहीं चाहिए, आपकी रिसर्च इस बारे में क्या कहती है, और पहला मिलाद किसने मनाया? अब ये जो आपने आगाज़ में ये सवाल कर दिया, मैं इस सवाल से असल में बचना चाह रहा था और मैं चाह रहा था कि आज मैं सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से जो इंस्पिरेशन है उस पर हम बात करें, मगर इस सवाल को हम एड्रेस करना चाहेंगे। ये सवाल बड़ा अहम है। देखें, एक चीज़ समझने की है कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो ब्लेसेड बर्थ है, सबसे पहले खुद सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सेलिब्रेट की। सुभान अल्लाह। ये आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सेलिब्रेट की और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ईयरली बेसिस के ऊपर या मंथली बेसिस के ऊपर सेलिब्रेट नहीं की। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम हर वीक को सेलिब्रेट करते थे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम मंडे का रोज़ा रखते थे। सहाबियों ने सवाल किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये मुस्तकिलन आप मंडे को रोज़ा क्यों रखते हैं? तो आपने जो दो चीज़ें इरशाद फरमाई, उनमें से एक चीज़ आपने जो इरशाद फरमाई वो ये थी कि पीर का रोज़ वो रोज़ है जिस दिन मैं पैदा हुआ था। सुभान अल्लाह। तो एज अ मैटर ऑफ ग्रैटिट्यूड सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर पीर को रोज़ा रखते थे और वो अपनी बर्थडे को सेलिब्रेट करते थे। और आपने फरमाया मंडे को ही अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुझे इज़्न दिया तो मैंने डिक्लेरेशन ऑफ प्रॉफिटहुड किया, ऐलान रिसालत किया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो देखिए, इस बात को अंडरस्टैंड करें, चीज़ें इवॉल्व होती हैं, चीज़ें इवॉल्व होती हैं। सरकार दो आलम के दौर में भी सेलिब्रेशन का कॉन्सेप्ट था। ये हदीस बुखारी के अंदर है, ये बुखारी शरीफ की रिवायत में आपके सामने रख रहा हूँ। और इस रिवायत के साथ साथ इस बात को समझें कि इमाम बुखारी जो कि सुल्तानुल मुहद्दिसीन हैं, उनका अकीदा क्या है, वो रिवायत खुद बता रही है। जब कोई मुहद्दिस रिवायत को कंपाइल करके अपनी किताब में दर्ज करता है जी, एक तो वो रिवायत की क्रेडिबिलिटी को बताता है, दूसरा उस शख्स के अकीदे को भी बताता है जी, कि उस शख्स का अकीदा क्या है। अब मैं उस रिवायत को क्विकली आपके सामने रख रहा हूँ। हज़रत अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा, वो ख्वाब में अबू लहब को देखते हैं। अबू लहब वो बदकिस्मत शख्स है जो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बड़े दुश्मनों में से एक दुश्मन है, और इस दर्जे का दुश्मन है कि कुरान में बाय नेम एक पूरी सूरा रिवील हुई है उसकी मजम्मत में, उसकी फैमिली की मजम्मत में। हज़रत अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब अबू लहब जो कि दुश्मन है उसको ख्वाब में देखते हैं, उनके आपस में एक्सचेंज होता है। ये बुखारी शरीफ के अंदर भी मौजूद है, दीगर किताबों के अंदर भी मौजूद है। मैं उसको ये ब्रिज वर्जन आपके सामने रख रहा हूँ। वो पूछते हैं कि जी तुम्हारे साथ क्या मामला हो रहा है? तो वो कहता है कि जी बड़े अजाब में हूँ, सख्त अजाब है, मगर मंडे वाले दिन मेरी एक उंगली से चश्मा जारी होता है, या एक इस तरह का मामला होता है जिसको जब मैं इस्तेमाल करता हूँ तो वो और मेरा अजाब भी
تخفیف ہو جاتی ہے, عذاب کم ہو جاتا ہے منڈے والے دن. اور جب میں اس چشمے کو استعمال کرتا ہوں تو میرا وہ جو پورے ہفتے کا عذاب ہوتا ہے اس سے وقتی طور پہ میں راحت محسوس کرتا ہوں. جب اس پہ ریسرچ کی گئی کہ یہ دشمن خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ اتنا بڑا دشمن ہے کہ قرآن کی ایک سورہ اس کے خلاف ہے, اور امام بخاری اس خواب کو بیان کر رہے ہیں حضرت عباس بن عبد المطلب کی اتھارٹی پہ کہ اس کو راحت مل رہی ہے منڈے والے دن. تو جب ریسرچ کی گئی تو پتہ یہ چلا کہ ابو لہب جب اس کو یہ خبر ملی کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے ہیں, اس وقت وہ نہیں جانتا تھا کہ یہ اللہ کے رسول ہوں گے, اللہ کے محبوب ہوں گے. وہ ایز این انکل, ایک چچا کی حیثیت میں وہ اتنا خوش ہوا کہ وہ خاتون جو یہ خبر لے کے آئیں جو کہ ان کی خادمہ تھیں, تو اس نے خوشی میں آ کے انگلی کے اشارے سے کہا کہ جاؤ تم آزاد ہو. سبحان اللہ. پروفٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی معرفت نہیں رکھتا, پروفٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جانتا نہیں ہے, مگر یہ جو ان ایڈورٹنٹ ان انٹینشنل اس نے میلاد منایا, سرکار دو عالم کی آمد پہ وہ خوش ہوا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اللہ رب العزت نے اس بدبخت کی اس ادا کو بھی آج پریزرو کیا ہوا ہے, پسند کر, اور اس کے عذاب میں تخفیف ہوتی ہے. اور یہ کس کا عقیدہ ہے؟ یہ رئیس المحدثین, یہ امام بخاری کا, جن کو امیر المومنین فی الحدیث کہا جاتا ہے, یہ ان کا عقیدہ ہے. تو میلاد کی جو سیلیبریشن ہے, اب دیکھیں ہم ذکر کر کے سیلیبریٹ کر رہے ہیں, کیا حضرت حسان بن ثابت نے سرکار دو عالم کے سامنے نعتیں نہیں پڑھی؟ نعتیں پڑھنا سنت صحابہ ہے, نعتیں سننا سنت رسول ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. ہم درود و سلام کا اہتمام کرتے ہیں, کیا اللہ اور اس کے ملائکہ آقا پر درود و سلام نہیں بھیج رہے؟ تو میلاد کے انسٹیٹیوشن میں جتنے ایلیمنٹس ہیں وہ سارے کے سارے سنت والے ایلیمنٹس ہیں. اور مسلمان بدقسمتی سے یہ ڈیبیٹ کر رہے ہیں کہ یہ منانا چاہیے یا نہیں منانا چاہیے. اور کیونکہ آپ نے کہا کہ سب سے پہلے میلاد کس نے منایا, تو میں یہ بھی ساتھ ساتھ بتانا چاہتا ہوں کہ سب سے پہلی نعت سرکار دو عالم کی کس نے کہی؟ جی جی جی, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سن کم ہے, یہ ہماری اوتھینٹک اسٹیبلش ہسٹری کے اندر موجود ہے. وہاں پر قحط پڑ گیا اور مکہ میں بارش نہیں ہوتی تھی, اور آپ امیجن کریں کہ وہ ڈیزرٹ تھا اور صحرا تھا, اور ایک خاندان تھا سرکار دو عالم کا جو توحید پہ جناب ابراہیم کے دین پر تھا علیہ الصلوۃ والسلام. لیکن بعد میں تو لوگ مشرک تھے, شرک کر رہے تھے, وہ اپنے اپنی دیوی دیوتائیں اور خدا انہوں نے بنائے ہوئے تھے. اب جب بارش نہیں ہو رہی تو ہر کوئی اپنی دیوی دیوتا کو لے کے, اپنے بت کو لے کے باہر آتا ہے. ان کے ہاں خدا کا, اللہ کا کانسیپٹ تھا جی, لیکن وہ ایک وسیلے کے طور پہ ان بتوں کو لے کے آتے تھے جی. تو وہ اپنے بتوں کو لے کے آئے کہ الہ العالمین اس کی وجہ سے بارش برسا دے, اس کی وجہ سے بارش برسا دے. بارش نہیں ہو رہی تھی. خاندان بنو ہاشم میں سے ایک بزرگ باہر برآمد ہوا. یہ ہماری اسٹیبلشڈ نان سیکٹیرین ہسٹری ہے. اس شخص کا نام سیدنا ابو طالب ہے. سبحان اللہ. وہ اس حال میں تشریف لائے, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سن کم ہے, انہوں نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو لفٹ کیا اور کہا الہ العالمین اس روشن چہرے والے کے صدقے بارش کر دے. اور جناب ابو طالب نے ایک پوری نعت کہی جو کہ 110 اشعار پر مشتمل ہے. اس کو قصیدہ ابو طالب کہتے ہیں, اور وہ سارے اشعار سرکار دو عالم کی مدح, سرکار دو عالم کی نعت ہے. اور جب یہ ہوا انہوں نے دعا کی وسیلہ مصطفیٰ سے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, تو جل تھل ہو گیا, بارشیں شروع ہو گئی. سبحان اللہ. اور یہی واقعہ مدینہ طیبہ میں جب سرکار دو عالم اب اعلان رسالت کر چکے ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, تب قحط پڑا, صحابہ آئے, آقا نے دعا کی, بارشیں ہوئیں, تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آج میرا چچا ابو طالب ہوتا تو بڑا راضی ہوتا. سبحان اللہ. کیا میرے چچا کے اشعار یاد ہیں کسی کو یہاں پہ؟ تو حضرت علی المرتضیٰ کہتے ہیں کہ میں صحابہ میں پچھلی قطار میں تھا, تو میں نے جب اپنے والد کا نام سنا, انہوں نے اشعار کی بات سنی, تو میں ایک دم آگے بڑھا. میں نے کہا یا رسول اللہ مجھے وہ اشعار یاد ہے. تو جو پہلی نعت تھی وہ جناب ابو طالب نے ارشاد فرمائی. تو ایک چیز میں اب اپنی کنکلوژن کی طرف اگر ہم بڑھیں اس ساری بات کو,
دیکھیں یہ بدقسمت بات ہے کہ میلاد منائے نہ بنائے، یہ ڈیبیٹ ہم نے نہیں کرنی، یہ ڈیبیٹ ہماری نہیں ہے، اس ڈیبیٹ سے جان چھڑائیں۔ آپ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جس حوالے سے اظہار محبت کرنا چاہتے ہیں آپ اس حوالے سے اظہار محبت کریں۔ واہ واہ کیا کہنا، چھوڑیں اس ڈیبیٹ کو۔ جی آقا کے نام پہ اگر کسی غریب کی مدد کرنی ہے کریں، کسی یتیم کے سر پہ ہاتھ رکھنا ہے رکھیں، کسی مسجد کو تعمیر کرنا ہے کریں، نعت پڑھنی ہے پڑھیں، اس ڈیبیٹ کو چھوڑ دیں۔ یہ موقع نہیں ہے یہ ڈیبیٹ کرنے کا۔ تاریخ بھی ڈیبیٹ بنا دیا ہے، اور یہ ڈیبیٹ نہیں، آپ 9 ربیع الاول کو بھی سیلیبریٹ کریں، 12 کو بھی کریں، 17 کو بھی کریں، جو آقا کی نسبت والا دن ہے ضرور کریں، ضرور ضرور کریں۔ اور سیلیبریشن ہمارے دین کا پارٹ ہے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ طیبہ حاضر ہوئے تھے اس دن بھی 12 ربیع الاول تھا، 12 ربیع الاول کی ڈیٹ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی آمد مدینہ کی ڈیٹ ہے، اور اس دن کیا ہوا تھا؟ سیلیبریشن۔ طلع البدر علینا من ثنیات الوداع وجب الشکر علینا ما دعا للہ داعی۔ پورا مدینہ پرافٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد کو سیلیبریٹ کر رہا تھا۔ یہ سنت صحابہ ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ تو ایک چیز کو انڈرسٹینڈ کریں، اور وہ کیا ہے؟ ہر چیز کو بدعت کے لینز میں نہیں دیکھتے، کچھ چیزیں میری ثقافت ہے، میری ملی ذمہ داری ہے۔ میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس لیے سیلیبریٹ نہیں کر رہا کہ میرا ٹرانزیکشنل نعوذ باللہ ریلیشن شپ ہے، نہیں، میری پہچان ہے وہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ بے شک جب 14 اگست مناتا ہوں، 23 مارچ مناتا ہوں، کوئی یہ ڈیبیٹ کرتا ہوں کہ یہ بدعت ہے یا نہیں ہے۔ جب نیشنل اینتھم ہوتا ہے آئی نو کہ وہ میری نیشنل رسپانسبلٹی ہے، تو میری ایک اسپرچول رسپانسبلٹی ہے۔ میری آنکھیں، میری زبان، میرا وجود وہ سرکار دو عالم کے سامنے سبمٹ سرنڈر کرنا چاہتا ہے۔ بے شک تو یہ وہ ریچولز ہیں۔ اور ایک آخری بات میں کہوں گا، بہرحال ہیونگ سیڈ دیٹ، ایسی نعتیں پڑھیں جو کہ اعلیٰ کلام ہو، جس میں ادب ہو۔ ادب کے بغیر یہ پل صراط ہے۔ اپنے جشن میں اس طرح نہ ہو جائیں کہ آپ نفس اور شیطان کے رستے پہ چلیں اور آپ کی فوٹیج اللہ اور اس کے رسول کے سامنے پیش ہو تو آپ کے لیے امبیرسمنٹ ہو۔ ادب ادب ادب، آوازیں دھیمی ادب والی، ایسا بھی نہیں کر فل سکتے ساؤنڈ آپ۔ والے جو میوزک لگائے ہوتے ہیں، اسپیکرز لگا کے بالکل، وہ آپ نے کسی کو ڈسٹرب نہیں کرنا، آپ نے کسی کو، اور اگر کوئی ہے ذرا اس کا اپنا عقیدہ ہے، وہ ضرور احتیاط، وہ اس طرح سے میلاد النبی سیلیبریٹ نہیں کر رہا جس طرح آپ کر رہے ہیں، تو آپ اس کو فتویٰ نہ لگائیں۔ جی دونوں طرف سے، جو بظاہر ہمیں لگ رہا ہے وہ نہیں منا رہا، وہ بھی عاشق رسول ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ بے شک آپ اور میں عشق رسالت میں آپ کے ٹھیکیدار نہیں ہیں۔ جی تو رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی برتھ ہے، اس پہ جو ہمارا فائنل میسج ہے، امت محمدی اعلیٰ صاحب الصلاۃ آقا علیہ الصلاۃ والسلام کے عظمت والے جھنڈے کے نیچے جمع ہو جائے، اور آج بھی جمع ہوں، اور اللہ تعالیٰ کل قیامت میں بھی ہمیں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عظمت والے جھنڈے تلے جمع ہونے کا شرف عنایت فرمائے، آمین۔ اور ان کی شفاعت سے بہرہ مند فرمائے۔ الہی آمین، آمین۔ الہی آمین۔ فہد بہت کاظمی صاحب، خوبصورت بہت گفتگو، خوبصورت آپ نے بات بتائی تھی، بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ بڑا ہی انٹرسٹنگ سیشن رہتا ہے ہمیشہ، آپ کے ساتھ کچھ نہ کچھ سیکھنے کو ملتا ہے، بڑی دلچسپ بات آپ بتاتے ہیں، اور بالخصوص جو تاریخ آپ بتاتے ہیں وہ بھی بڑی اہم ہے۔ جی بالکل جی، ایک بریک لے رہے ہیں، بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں۔ آپ نے کہیں جانا نہیں، دیکھتے رہیے سنو پاکستان۔ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے موقع پر عاشقان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جانب سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بھرپور محبت اور عقیدت کا اظہار کیا جا رہا ہے۔ اس وقت آقائے دو جہاں کی بارگاہ میں گلہائے عقیدت پیش کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں ثنا خان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شبانہ عباس صاحبہ۔ شبانہ، آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ، آج آپ ہمیں، آپ کو ربیع الاول بہت مبارک ہو۔ تھینک یو، آپ کو بہت بہت آپ کو بھی مبارک بہت مبارک ہو۔ کیا سنائیں گے؟ تو میں ربیع الاول کی آمد ہے، تو آج بار ربیع الاول ہے، تو اس حوالے سے کلام ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا۔ بسم اللہ کریں۔ ہاں، ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا رحمتوں کی چلی، ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا رحمتوں کی چلی، بن کے موج کرم مصطفیٰ گئے، بن کے موج کرم مصطفیٰ
گئے، حل میری ہو گئی خود بخود مشکلیں، حل میری ہو گئی خود بخود مشکلیں، سارے عالم کے مشکل کشا گئے، سارے عالم کے مشکل کشا گئے، آ گئے آ گئے مصطفیٰ، آ گئے آ گئے آ گئے مصطفیٰ، آ گئے۔ آمینہ کا مقدر سوار آ گیا، آمینہ کا مقدر سوار آ گیا، گود میں چاند جن کی اتار آ گیا، گود میں چاند جن کی اتار آ گیا، حور و گلما سلامی کو جھکنے لگے، حور و گلما سلامی کو جھکنے لگے، پڑھتے رضوان صلی اللہ گئے، پڑھتے رضوان صلی اللہ گئے، آ گئے آ گئے مصطفیٰ، آ گئے آ گئے آ گئے مصطفیٰ، آ گئے۔ دونوں عالم کی قسمت بدلنے لگی، دونوں عالم کی قسمت بدلنے لگی، نور میں ساری کونین ڈلنے لگی، نور میں ساری کونین ڈلنے لگی، خوش مقدر حلیمہ مبارک تجھے، خوش مقدر حلیمہ مبارک تجھے، گود میں تیری خیر الورا گئے، گود میں تیری خیر الورا گئے، آ گئے آ گئے مصطفیٰ، آ گئے آ گئے آ گئے مصطفیٰ، آ گئے۔ آج کوئی بھی سائم نہ خالی لگے، آج کوئی بھی سائم نہ خالی لگے، سب مرادیں ملے ہر مصیبت ٹلے، سب مرادیں ملے ہر مصیبت ٹلے، مدنی آقا کی آمد کا صدقہ ملے، مدنی آقا کی آمد کا صدقہ ملے، بھیک لینے کو ہم یا خدا آ گئے، آ گئے آ گئے مصطفیٰ، آ گئے آ گئے آ گئے مصطفیٰ، آ گئے آ گئے آ گئے مصطفیٰ، آ گئے آ گئے آ گئے مصطفیٰ، آ گئے۔ جزاک اللہ، کیا خوبصورت آواز اور خوبصورت کلام۔ ایک اور کلام سننا چاہیں گے ہم آپ سے۔ جی جی بسم اللہ۔ صلی علی نبینا، صلی علی محمد، حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے، حضور میری تو ساری بہار آپ
میں بے قرار، میں بے قرار، میں بے قرار تھا میرا قرار آپ سے ہے حضور میری تو ساری، میری تو ہستی ہی کیا ہے میرے غریب نواز، میری تو ہستی ہی کیا ہے میرے غریب نواز، جو مل رہا ہے مجھے سارا پیار آپ سے ہے، میں بے قرار، میں بے قرار، میں بے قرار تھا میرا قرار آپ سے ہے حضور میری تو ساری، بہار آپ سے ہے حضور میری۔ ماشاءاللہ بڑی خوبصورت آواز آپ کی، اور مجھے تو گوز بمز آ رہے ہیں ماشاءاللہ سے، بہت پیاری بہت آواز، اچھا آپ نے کلام پڑھا۔ اور شبانہ بہت شکریہ آپ کے وقت کا، آپ نے سنو پاکستان کو وقت دیا جی۔ ہم دعا کرتے ہیں کہ آپ نے جو گلہائے عقیدت پیش کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں، اللہ تعالیٰ نے قبول فرمائے، اور آپ اسی طرح سے آقا دو جہاں کی شان بیان کرتے جی رہیں۔ بہت شکریہ۔ ابھی جو بریک لے رہے ہیں، لیکن 12 ربیع الاول کی یہ رحمتوں اور برکتیں سمیٹنے کا سلسلہ جاری ہے، آپ نے کہیں جانا نہیں، دیکھتے رہیے سنو پاکستان۔ سنو پاکستان میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے پیغمبر آخر الزمان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دنیا میں بھیجا رحمت بنا کر، اور اپنی کتاب قرآن مجید آپ پر نازل فرمائی۔ آپ کی آمد سے پہلے سیاہ ترین دور تھا، حالات بہت خراب تھے۔ اگر ہم بات کریں انسانوں کی تو انسان ایک دوسرے کے دشمن بن کر زندگی گزار رہے تھے۔ ناانصافی، ظلم و ستم، حق تلفی، جبر و تشدد اور اخلاق و شرافت کا شدید بحران تھا۔ ہمدردی، اخوت اور محبت کے جذبات ختم ہو چکے تھے۔ انسان ایک دوسرے کے دشمن بن کر زندگی گزار رہے تھے۔ معمولی باتوں پر ہونے والی لڑائی جھگڑوں پر برسوں تک جنگ چلتی رہی۔ ایسے دور میں آپ تشریف لائے اور قرآنی تعلیمات سے نبوی اور ہدایات کے ذریعے دنیا کو بدلا، عرب و عجم میں انقلاب برپا کیا، عدل و انصاف کو پروان چڑھایا، حقوق کی ادائیگی کے جذبوں کو ابھارا، احترام انسانیت کی تعلیم دی، قتل و غارت گری سے انسانوں کو روکا، عورتوں کا مقام و مرتبہ عطا کیا، غلاموں کو عزت سے نوازا، یتیموں پر دست شفقت رکھا، احسار و قربانی، خلوص و وفاداری کا مزاج بنایا، احسانات خداوندی سے آگاہ کیا، مقصد حیات سے باخبر کیا، رب سے ٹوٹے ہوئے رشتوں کو جوڑا، توحید کی تعلیمات سے دنیا کو ایک نئی صبح عطا کی، تاریکیوں کے دور کا خاتمہ فرمایا اور اسلام کی روشن کرنوں سے عرض کائنات کو منور کر دیا۔ بعثت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں مذہبی اسکالر ڈاکٹر عمر عباسی صاحب۔ ڈاکٹر صاحب، تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم سر، بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ یہ کہیے گا کہ سب سے پہلے تو بعثت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بنیادی مقاصد اور اس کے تقاضے کیا ہیں، اس حوالے سے ہمیں اور ہمارے ناظرین کو آگاہ کیجیے۔ اور آپ کو بہت بہت مبارک ہو آمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ جی السلام علیکم، بہت شکریہ۔ سب سے پہلے تو دل کی عمیق گہرائیوں سے سنو ٹی وی کی طرف سے، ہم سب کی طرف سے تمام عالم اسلام کو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت و بعثت مبارک ہو۔ خیر مبارک۔ کسی نے کہا تھا کہ ان کی آمد کے پیامی ہیں صبا کے جھونکے، پھول شاخوں کو ہلاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں۔ تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی جو آمد ہے وہ ایک نئی صبح کا آغاز ہے، اور قرآن مجید میں سورہ یونس میں اللہ رب العزت نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی آمد پہ جو سیلیبریٹ کرنے کا ہمیں حکم دیا ہے،
फरमाया कुल बिफद्लिल्लाहि व बिरहमती फ़बिज़ालिका फ़ल्यफ़रहू हुवा खैरु मिम्मा यजमऊन, कि आप ये सब कुछ जो अल्लाह के फ़ज़ल और उसकी रहमत की वजह से जो आपकी बेइज्जत की सूरत में अता हुआ है, तो मुसलमान इस पे खुशियाँ मनाएं, और ये उस सबसे बेहतर है जो जमा करते हैं। अब जमा जो दो चीज़ें की जाती है, माल और अमाल, प्रैक्टिसेस और वेल्थ, इन सबसे बेहतर है आका अलैहिस्सलाम की खुशी मनाएं, आमद की। अब उस खुशी के तकाज़े क्या हैं, एट्रीब्यूट्स क्या हैं? फरमाया वज़्कुरू निअमतल्लाहि अलैकुम इज़ कुंतुम अअदाअन फ़अल्लफ़ बैन क़ुलूबिकुम फ़अस्बहतुम बिनिअमतिही इख़वाना, कि वो वक्त याद करो अल्लाह की नेमत के जब तुम आपस में एक दूसरे के दुश्मन थे, फिर अल्लाह ने तुम्हारे दिलों में उल्फत पैदा कर दी और अपनी नेमत के ज़रिए तुम्हें भाई भाई बना गए। फ़अस्बहतुम बिनिअमतिही, और यहाँ नेमत से मुराद हुजूर की ज़ात है, यानी आका अलैहिस्सलाम की आमद पर जो लोग दुश्मन थे वो आपस में दोस्त बन गए। आपको पता है अरबिक कल्चर के अंदर बच्चों को जिंदा दरगोर करना, जंगें होती थी, सारा कुछ। तो हुजूर की आमद का मकसद था, जब आप पैदा हुए, तशरीफ़ लाए, तो जब जो झंडा काबतुल्लाह पे लगाया गया वो वाइट कलर का था, तो वाइट फ्लैग सिंबल ऑफ पीस है। अल्लाह ने टेररिस्ट को ये मैसेज दे दिया कि मैसेंजर ऑफ पीस आ गया है, इसके बाद किसी दहशत और वहशत की कोई गुंजाइश नहीं। यही वजह है कि जब हजर अस्वद की तनसीब आई तो मुख्तलिफ कबाइल के लोग लड़ पड़े, तो हुजूर अलैहिस्सलाम ने रिकॉन्सिलिएशन ये की कि हर एक की रिप्रेजेंटेशन उनके लीडर को एक चादर में उनको कहा कि कोना पकड़ लें, और ये कॉन्फ्लिक्ट मैनेजमेंट थी। तो आका अलैहिस्सलाम जब दुनिया में आए तो वहाँ से वहशत और दहशत का ही नहीं खात्मा था, उस इस्तेसाली निज़ाम का खात्मा था जो लोगों को जकड़ रखा था, गुलाम बना रखा था। तो हुजूर ने इंसानों को आज़ादी का पैगाम दिया, हुक्म दिया। तो आज उम्मत मुस्लिमा का ये मकसद है कि हुजूर की ज़ात के साथ दो तरह का ताल्लुक़ है, एक आपकी ज़ात और शख्सियत से अदब, ताज़ीम और मोहब्बत और इश्क वाला ताल्लुक़, जो ताल्लुक़ दरूद व सलाम के ज़रिए मजबूत होता है, और दूसरा आपकी सुन्नत और सीरत के साथ तालीमात और अमल वाला ताल्लुक़, कि हम मोहब्बत के तकाज़े हैं कि उसको प्रैक्टिस करके दिखाएं, जो आप अलैहिस्सलाम की बेइज्जत का मकसद था कि वो निज़ाम आए जिसमें अदल व इंसाफ आए। यही वजह है कि तकमील पाकिस्तान मूवमेंट उसी निज़ाम की बात करती है। अब्बासी साहब, बहुत खूबसूरत आपने जिक्र किया। हमें ये बताइएगा कि निज़ाम मुस्तफ़ा से क्या मुराद है, और पाकिस्तान में निज़ाम मुस्तफ़ा कब तक नाफिज होगा? बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है। देखिए, निज़ाम मुस्तफ़ा से मुराद हुजूर अलैहिस्सलाम की सुन्नत और सीरत और डिवाइन रेवोल्यूशन का नफाज। ठीक है, जब कुरान की बात करते हैं तो कुरान मजीद एक डिवाइन रेवोल्यूशन है, लेकिन प्रैक्टिस हुजूर ने करके दिखाया। आपकी एक्सप्लेनेटरी और लॉ मेकिंग अथॉरिटीज़ को इस मुल्क में नाफिज करना है। निज़ाम मुस्तफ़ा से मुराद सुलह हुदैबिया है, निज़ाम मुस्तफ़ा से मुराद मुआख़ात मदीना है, निज़ाम मुस्तफ़ा से मुराद मीसाक मदीना है, निज़ाम मुस्तफ़ा से मुराद ह्यूमन राइट्स का चार्टर खुतबा हुज्जतुल विदा है, निज़ाम मुस्तफ़ा से मुराद आपकी हिजरत है, निज़ाम मुस्तफ़ा से मुराद आपका सोशो इकोनॉमिक ऑर्डर है, निज़ाम मुस्तफ़ा से मुराद खिलाफा अला मिनहाजिन नबुवा है, जो सैयदना अबू बकर, उमर, उस्मान और अली ने अपनी प्रैक्टिसेस नाफिज की और इंस्टीट्यूशन बिल्डिंग की। हम वो निज़ाम लाना चाहते हैं कि जिसके अंदर अमीर और गरीब का फ़र्क ना हो। हम वो निज़ाम लाना चाहते हैं कि जिसके अंदर कैसर और किसरा भी आके सैयदना उमर से पूछें कि आपका अमीरुल मोमिनीन किधर है, यानी पहचान ना हो। हम वो निज़ाम लाना चाहते हैं कि जिसमें तोहफ़ा अगर मिले सैयदना उमर के बेटे को तो वो भी बैतुल माल में जमा हो जाए। हम वो निज़ाम लाना चाहते हैं जिसमें खातून अव्वल का कोई कॉन्सेप्ट नहीं होता। सैयदना उमर की बीवी एक शख्स की सिफारिश करती है, फरमाया तुम अपने काम से काम रखो, इन्वॉल्वमेंट स्टेट अफेयर्स में बीवियों की नहीं रखी जाती। तो हम वो निज़ाम लाना चाहते हैं कि जिसमें खलीफा वक्त का जुमे के खुतबे में एहतसाब होता है। हम वो निज़ाम लाना चाहते हैं जिसमें सैयदना उमर जुमर के लिए लेट आते हैं, आपसे पूछा जाता है, फरमाया मेरे पास एक ही कमीज थी, मैं धोने में वक्त लग गया, कुर्बान जाएं। हम वो उमर किताबों से निकाल कर पाकिस्तान की गली चौराहों में उमर लॉज नाफिज करना चाहते हैं। यही वजह है तकमील पाकिस्तान मूवमेंट और चेयरमैन साद नज़ीर साहब, हम वो स्ट्रगल कर रहे हैं और एकेडमिक डिबेट के जरिए कौम को अवेकनिंग दे रहे हैं कि इस रबीउल अव्वल में खुदारा हुजूर अलैहिस्सलाम के नुक्ते अखुवत व मुआख़ात पर इकट्ठे हो जाए, हुजूर की ज़ात को मरकज़ बना लें और इस मुल्क को एक खुशहाली और रवादारी की तरफ लेके जाएं। डॉक्टर साहब, बहुत आपने बड़ी खूबसूरत बात की है, और चूंकि मौका भी है, दस्तूर भी है, तो फिर ये भी बताइएगा कि निज़ाम मुस्तफ़ा का नफाज पाकिस्तान में किस तरह से मुमकिन है? जी, पाकिस्तान में मुमकिन है अल्हम्दुलिल्लाह। अभी लाखों लोग जो है वो जोग दर जोग आ रहे हैं, ना सिर्फ सोशल मीडिया के ज़रिए, पर्सनल हमसे कांटेक्ट कर रहे हैं। हम अभी फील्ड में जा रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अभी मरी में मुशान बेइज्जत मुस्तफ़ा कॉन्फ्रेंस है, मैं उसको तकमील के प्लेटफॉर्म से एड्रेस करने जा रहा हूँ। वहाँ पे भी हम एजेंडा दे रहे हैं और वहाँ पे उलमा की एक बड़ी तादाद, स्कॉलर्स की, मशाइख की,
پولیٹیکل ورکرز، یوتھ ویٹ کر رہی ہے کہ ہم شامل ہوں گے، تکمیل پاکستان کے شانہ بشانہ چلیں گے. تو پاکستان میں ایک تو یہ اویکننگ، ہم بیداری شعور کی طرف جا رہے ہیں. دوسرا ہم نے اسٹرکچر ماڈل ساتھ نذیر صاحب نے پیش کر دیا ہے، وہ بڑا ہمارے انٹلیکچوئل اسکالرز نے مل کے اس کو تیار کیا، وہ ڈیولوشن پلان ہے. اس میں یہ ہے کہ ایک امیر المومنین ہوگا، خلیفہ ہوگا، اس کے نیچے دیکھیں لفظوں کے گورکھ دندے بنے جائیں. خلافہ کی اگر بات کریں تو گڈ گورننس کا نظام ہم لانا چاہتے ہیں. اقلیتوں کو حقوق حاصل ہوں گے، ایجوکیشن ہوگی، خواتین کو ہوں گے، انکلوسیو سوسائٹی ہوگی، ڈائیورس ماڈل ہوگا، کسی قسم کی ریسٹرکشنز نہیں ہیں. ہمارا دستور میثاق مدینہ ہوگا، پوری قوم سن لے. ہماری مواخات ماڈل، ہمارا اکانومک سٹرکچر ہوگا جس میں نو ون از ابو دی لا. ہم سٹیٹس کو کا خاتمہ کر کے انشاءاللہ اس ملک میں وہ نظام لے کے آئیں انشاءاللہ. عباسی صاحب، چونکہ آپ نے یوتھ کا ذکر کیا تو نوجوان نسل کو رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت پر چلانے کے لیے کون سے ایسے اہم اقدامات ہیں جو ہمیں کرنے کی بہت ضرورت ہے؟ دیکھیں، سیرت میں سمجھتا ہوں کہ یوتھ کو اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے تعلق مضبوط کرنا ہے تو اس کا بہترین طریقہ درود و سلام ہے. ٹھیک ہے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ تعلق عشق و محبت پیدا کریں. تو اگر ہم دیکھیں، شیخ سعدی نے کہا تھا بلغ العلا بکمالہ کشفت الدجی بجمالہ حسنت جمیع خصالہ صلو علیہ وآلہ. جو نعت حضور کی عربک میں چاہے وہ سیدنا عائشہ صدیقہ نے لکھی، لانا شمسن ولی لافاق شمسن و شمسن تطلع بعد العشاء. یوتھ اپنی ریکنیکٹ کرے اپنے حضور کی ذات کے ساتھ، آپ کے شمائل کا ذکر کرے، خصائل کا تذکرہ کرے، سیرت کا مطالعہ کرے، کثرت درود و سلام پڑھے. کثرت درود و سلام سے میں نوجوانوں کو کہوں گا ذہن پہ چھٹنے والے بادل اٹھ جائیں گے. جب آپ درود پڑھتے ہیں آپ کی ہارٹ ڈسک مضبوط ہوتی ہے، وہ نور، وہ لائٹ چھلک کے آنکھوں میں آتی ہے. پھر بیونڈ دا باؤنڈریز آپ دیکھ سکتے ہیں، میٹافزیکل ریئلٹیز کو دیکھ سکتے ہیں. تو اپنے اسپریچول اپنی نظر کو مضبوط بنائیں. جب درود پڑھیں گے تو آنکھوں کا نور بہتر ہوگا، دل کا نور ہوگا، چہرے پہ نور آئے گا، پھر لوگ آپ سے محفوظ رہیں گے، معاشرے میں امن و سکون آئے گا. تو اگر اپنی لائف میں امن اور سکون چاہتے ہیں تو ریکنیکٹ یور سیلف ود یور بلوڈ پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم فار میکسیمم ریسیٹیشن آف ہولی درود و سلام. درود و سلام کثرت سے پڑھ کے حضور سے تعلق مضبوط کریں، سیرت کا مطالعہ کریں. آپ کے پاس موبائل ہیں، ڈیوائسز ہیں، جتنا اپنے آپ کو ریکنیکٹ کریں گے اسپریچول اسٹرینتھنگ بہتر ہوگی. اسپریچول اسٹرینتھنگ بہتر ہوگی تو اب آپ ہر کسی کے لیے باعث رحمت بنیں گے، معاشرے کے لیے بنیں گے. اور آپ کیریئر کے اندر جہاں بھی کامیابی چاہتے ہیں، جو سفر 10 سال میں طے کرنا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے تعلق کے بعد وہ سفر چند لمحوں میں طے ہو سکتا ہے. بہت خوب، بہت خوب. ڈاکٹر صاحب، یہ بھی کہیے گا کہ چونکہ نظام مصطفیٰ کا آج ہم ذکر کر رہے ہیں اور تکمیل پاکستان کے پلیٹ فارم سے اس کی اشاعت کی جا رہی ہے، جو طریقہ کار بتایا گیا ہے یقیناً بڑا مفصل اور اسکالرز کی جانب سے ڈیزائن کیا گیا طریقہ کار. یہ کہیے گا کہ ذہن سازی کی جب ہم بات کرتے ہیں یوتھ کے حوالے سے تو تعلیمی اداروں کا بڑا اہم کردار ہے. تو ہمارے کریکولم کا باقاعدہ حصہ بھی ہونا چاہیے، پھر نظام مصطفیٰ کو ڈیٹیل میں وہاں پڑھایا بھی جانا چاہیے. جی، انفارچونیٹلی وہ نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پہلے اس کو سمجھا ہی نہیں گیا تھا، وہ اداروں کا حصہ کیسے بنتا. اب کریکولم کمیٹیز کا ہمارا یہ آئیڈیا ہے کہ ہم یونیورسٹیز کی کریکولم کمیٹیز جو ہے، میں چونکہ حصہ رہا ہوں سنگل کریکولم کمیٹی کا بھی، رحمۃ اللہ عالمین اتھارٹی کا بھی، یونیورسٹیز میں پڑھایا بھی ہے، تو آن بورڈ لے رہے ہیں ہم ان کو بتا رہے ہیں کہ یہ سٹرکچر سلیبس کے اندر شامل کریں. اور میرا خیال ہے کہ وہ پرائمری لیول سے یونیورسٹی لیول تک ہونا چاہیے. ابھی میں نے الحمدللہ 3 تھیسس کے ٹاپکس اس نظام پہ اور جو سٹرکچر ہم نے دیا ہے، ایک ایم فل کا، 2 پی ایچ ڈی کے اپرووڈ ہو گئے ٹاپکس، اس پہ ریسرچ ہو رہی ہے تاکہ وہ اسٹوڈنٹس وہ اس پہ ریسرچ کر کے ہمیں اچھے طریقے سے انسائٹ فل انالیسس بھی دیں تاکہ وہ قوم کے اور اس یوتھ کے کام آ سکے. اور ڈاکٹر صاحب یہ بھی کلیئر کیجیے گا ہمارے لیے، ہماری یوتھ کے لیے، کہ جب نظام مصطفیٰ کا ذکر ہوتا ہے تو نظام خلافت جو ہے وہ سب سے ریلیونٹ سمجھا جاتا ہے، یا غالباً وہی نظام ہے یہ جس کا ذکر کیا جاتا ہے. اور تو جب نظام خلافت کا ذکر ہوتا ہے تو ذہن میں آتی ہے ایک اتھارٹیرین سسٹم آتا ہے. تو یہ بتائیے گا کہ جس نظام خلافت کا ذکر تکمیل پاکستان کے پلیٹ فارم سے کیا جا رہا ہے، اس میں جمہوریت بھی ہے، اس میں سیپریشن آف پاور کا بھی کانسیپٹ ہے. دیکھیں، 2 چیزیں سمجھ لیں. جب ہم نظام مصطفیٰ کی بات کرتے ہیں تو اس سے مراد قرآن و سنت کا نظام ہے. اٹ شوڈ بی لاؤڈ اینڈ کلیئر. اللہ کی آیات اور آقا علیہ السلام کی سنت و سیرت، اسی کو خلفائے راشدین نے ایکسپینڈ کیا ہے. خلفاء کے دور میں انسٹیٹیوشن بلڈنگز ہوئی ہیں، ریفارمز ہوئی ہیں، اسٹرکچر حضور نے کڑا کر کے دے دیا ہے، کانسیپٹ آپ نے قرآن و سنت کی صورت میں دے دیا ہے. تو خلافہ ماڈل کی جب ہم بات کرتے ہیں تو اس سے مراد خلافہ علی منہاج النبوہ ہے، یعنی وہ خلافت جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے پرنسپل سے آگے ٹرانسفر ہوئی. یعنی آپ کے بعد کوئی نبی نہیں ہے، ختم نبوت ہے. تو اس کے بعد چونکہ حضور نے فرمایا خلیفہ ہوں گے، وہ ایکسپینڈ کریں گے. آپ نے اتھارٹی کی بات کی، اتھارٹی قرآن و سنت ہوگی، کوئی ایک فرد نہیں ہوگا.
खिलाफत में अथॉरिटी बंदा नहीं होता। हजूर अलैहिस्सलाम के दौर में आप अथॉरिटी थे क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आप पर कलाम नाज़िल किया, आपको अथॉरिटीज़ दी। आपके बाद अथॉरिटीज़ कुरान और सुन्नत है, अल्लाह और उसके रसूल की ज़ात फाइनल अथॉरिटी है। हाँ, जहाँ पर कोई कंटेम्प्रेरी इशूज़ आ जाते हैं वहाँ पे इस्लाम ने इज्तिहाद का दरवाज़ा खोला है। वहाँ पे स्कॉलरली जो एनालिसिस है वो सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट करेंगे जिनको शरिया का, कुरान और सुन्नत का इल्म होगा। तो अथॉरिटी अल्लाह और उसके रसूल की है, बंदों की अथॉरिटी नहीं होगी। और डेवोल्यूशन प्लान होगा, इक्वालिटी और जस्टिस का, किसी को उसमें घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। बहुत शुक्रिया आपका डॉक्टर उमर अब्बासी साहब थे, और बहुत खूबसूरत आज के दिन के हवाले से उन्होंने कहा कि किस तरह से हम अपनी यूथ को सीरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ला सकते हैं। तो अजीम, हमारे आज का प्रोग्राम जो है, प्रोग्राम का जो वक्त है वो ख़त्म होता है, तो हम दुआ करते हैं कि आज के दिन रहमतें बरकतें समेटे हम, और एक अच्छे बहैसियत एक अच्छे मुसलमान के तौर पर सड़कों पर जब निकलें तो दूसरे मुसलमानों का भी ख्याल रखें, जश्न ईद मिलादुन नबी मनाएं। लेकिन इस शहरबानो जो आप बात कर रही हैं, जी इस तरीके से मनाएं कि तमाम तकाज़े जो हैं वो हम पूरे करें। और हम ये भी उम्मीद करते हैं कि आज के इस प्रोग्राम से हम लोगों ने जो सबसे ज़रूरी और अहम पैगाम था वो अपने नाज़रीन तक पहुंचाया है, और हमने भी अपना छोटा सा हिस्सा डाला है इस सेलिब्रेशन में। और हमारे जितने भी आज के गेस्ट थे उनकी जानिब से जो एक चीज़ पर इत्तफाक था वो ये था कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जश्न विलादत बासआदत जब भी मनाएं तो उसको आप खुलकर मनाएं, और एक दूसरे को दुआओं में भी याद रखें, एक दूसरे का ख्याल भी रखें। तो आप सबको एक दफ़ा फिर से बहुत बहुत मुबारक हो जश्न विलाद ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अपनी दुआओं में सुनो पाकिस्तान की टीम, शहरबानो और अजीम को ज़रूर याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।